فرزند پاکستان اور دختر پاکستان ایوارڈ کے تیسرے ایڈیشن کی رنگا رنگ تقریب مشرقی لندن میں منعقد ہوئی۔ دنیا بھر سے کمیونٹی کے لیے خدمات دینے والے افراد کو فرزند پاکستان جبکہ خواتین کو دختر پاکستان کے ایوارڈ سے نوازا گیا۔ تقریب میں سیاسی، سماجی اور کاروباری افراد کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں برطانیہ کے مشہور گلوکار سہیل سلامت، ایس کے ون، گلوکارہ روشن ارامونا نے بھی شرکت کی۔ لندن کے سینئر صحافیوں کو کمیونٹی کی خدمات کے اعتراف میں گولڈ میڈل بھی دیے گئے۔ مزید تفصیلات لندن سے صغیر بھٹی کی اس رپورٹ میں۔ فرزند پاکستان اور دختر پاکستان ایوارڈز کے تیسرے ایڈیشن کی رنگا رنگ تقریب مشرقی لندن میں منعقد ہوئی، جس میں کمیونٹی کے لیے خدمات دینے والے افراد کو ایوارڈز دیے گئے۔ لندن سے دختر پاکستان کا ایوارڈ زاہدہ نوری، بہترین خاتون سوشل میڈیا انفلورنس کا ایوارڈ نادیہ جعفری کے نام رہا۔ تقریب میں برطانیہ کے مشہور گلوکار سہیل سلامت، ایس کے ون اور گلوکارہ روشن ارامونا کو گائیکی کے میدان میں اعلیٰ کارکردگی پر گولڈ میڈل بھی دیے گئے۔ صحافتی میدان میں لندن کے سینئر صحافی، نائب صدر پاکستان پریس کلب لندن چودھری تبریز زورا، ایسٹ لندن 92 نیوز کے انچارج سلیم صابری، ایس ٹی این کے بیورو چیف میاں فاروق شمسی اور روزنامہ اوصاف کے طارق خان کو اعلیٰ کارکردگی کی بنا پر گولڈ میڈل بھی دیے گئے۔ فرزند پاکستان ایوارڈ کے چیئرمین ذوالفقار علی بھٹو نے کہا کہ وہ ہر سال دنیا بھر سے ایسے لوگوں کو سامنے لا رہے ہیں جنہوں نے اپنی کمیونٹی میں دن رات کام کیا ہو۔ وہ اس طرح کے ایوارڈز کر کے دنیا بھر میں پاکستان کا مثبت چہرہ اجاگر کر رہے ہیں۔ تقریب میں سیاسی، سماجی اور کاروباری افراد کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔